अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं वसीम अब्बासी और आज बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपके पास हाजिर हुए हैं। 27वीं तरमीम का मसवदा सामने आ गया। फील्ड मार्शल ताहयात फील्ड मार्शल होंगे। वफाकी अदालत कायम की जाएगी। पीपल्स पार्टी ने क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया है यह हम आपको बताएंगे। पीपल्स पार्टी की सीईसी का इजलास भी ख़त्म हो गया है और अब क्या होने जा रहा है पाकिस्तान में, नया ढांचा क्या बनेगा इंतज़ामी और आइनी, जिसके तहत क्या अब तब्दीलियाँ आएंगी। हाफिज़ आसिम मुनीर जो फील्ड मार्शल हैं, अब वो कितने अरसे के लिए तैनात होंगे, बड़े सवालात जन्म ले रहे हैं और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको बताएंगे इस मुल्क में क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। अच्छा जी, 27वीं आइनी तरमीम का मसवदा मंजूर हो गया है। काबीना ने, वफाकी काबीना ने मंजूर किया। बाकू से वज़ीर आज़म ने जनाब उसकी क़यादत की, वफाकी काबीना के इजलास की सदारत की और उसमें मंजूरी दे दी। फिर उसके बाद तारड़ साहब में आज़म नज़ीर तारड़ साहब वज़ीर क़ानून ने ब्रीफिंग भी दी है। मेरे पास मसवदा पड़ा है कि उसके मुताबिक क्या होगा। सबसे बड़ी तब्दीली तो ये आ रही है कि फौजी कमांड में चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का ओहदा ख़त्म हो रहा है। मैंने आपको कल बताया था कि एक नई तब्दीली आ रही है और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का ओहदा ख़त्म किया जा रहा है। जबकि आपको पता है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स, वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का ओहदा क्रिएट किया जा रहा है और वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के बराबर ही होगा। और वो पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज, आपको बताया था कल भी, जनरल आसिम मुनीर ही होंगे। वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे और मैंने आपको बताया था कि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा को बाइज़्ज़त रिटायरमेंट दी जाएगी, जो इस वक्त चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं। वो चले जाएंगे। उसके बाद नया कोई बंदा इस पर नहीं आएगा, बल्कि जो मुश्तरका कमान होगी मुसल्लह अफवाज की, जैसे कि एयर फोर्स, नेवी और पाकिस्तान आर्म फोर्सेस, इन सब की कमांड जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के पास होगी। बहुत ज़्यादा इख्तियारात मिल गए हैं। इसके साथ साथ फील्ड मार्शल, जो जो शख्स भी फील्ड मार्शल के ओहदे पे तैनात होगा या फिर इसी तरह के बड़े ओहदों पे तैनात होगा, उसकी जो तैनाती होगी वो ताहयात होगी। वो ताहयात यूनिफॉर्म में आएंगे। उनकी बरतरफी सदर की तरह बहुत मुश्किल होगी। जैसे सदर को आप इम्पीच कर सकते हैं चारों सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बली के ज़रिए, बहुत बड़ा प्रोसेस होता है। इसी तरह फील्ड मार्शल की इम्पीचमेंट यानी उनको हटाना बहुत ही नामुमकिन हो जाएगा। और नए अजाजी ओहदे भी मिलेंगे। जैसे फील्ड मार्शल है, मार्शल ऑफ द एयर फोर्स होता है, फील्ड मार्शल के बराबर का ओहदा होता है एयर फोर्स में। एडमिरल ऑफ द फ्लीट होता है नेवी में। ये तीनों ओहदे जो जब कभी प्राइम मिनिस्टर इन ओहदों पर किसी फौजी अफसर को तैनात करेंगे तो उनकी मुद्दत मियाद जो है वो हमेशा के लिए होगी जॉब की। वो हमेशा यूनिफॉर्म में रहेंगे, उनका ओहदा हमेशा रहेगा। उनके खिलाफ कार्रवाई जो है सिर्फ आर्टिकल 47 के तहत मुमकिन होगी, जैसे कि सदर का मुआवजा होता है उसकी तरह होगी। और उनको आर्टिकल 248 के तहत आइनी इस्तिस्ना हासिल होगा। अच्छा, तो आर्मी चीफ ही पहली दफ़ा चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के तौर पे तैनात होंगे और कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड, एक नया ओहदा क्रिएट किया जाएगा नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड का। वो आर्मी से ही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो तैनात करेंगे, ज़्यादा तैनात करेंगे, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मशवरे से वो करेंगे आर्मी चीफ की सिफारिश पे। तो जो नवंबर से वो ओहदा ख़त्म हो रहा है, तो ये बहुत बड़ी तब्दीली है। इससे पाकिस्तान के जो सियासी महाज पे भी बहुत बड़ी तब्दीली है। आपको पता है पाकिस्तान में सबसे पावरफुल होता है आर्मी चीफ का होता है, और जब आर्मी चीफ वर्दी में होता है तो उसकी बहुत पावर होती है। जब मुशर्रफ वर्दी में थे तो उनकी बहुत पावर थी, और वर्दी में नहीं रहे तो उनकी कोई पावर नहीं रही। अब जबकि वो तीनों मुसल्लह अफवाज को कमांड करेंगे तो ये उनकी पावर का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जब लाइफ टाइम उनकी ओहदा मियाद होगा तो आप उससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। यूनिफॉर्म में रहेंगे, उनकी इम्पीचमेंट मुश्किल हो जाएगी। गोया अगर इमरान खान कभी हुकूमत में आ भी जाते हैं अगले इलेक्शंस के बाद, तो उनके लिए जनरल आसिम मुनीर को हटाना, यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को हटाना तकरीबन नामुमकिन होगा। ये मुस्तकबिल की पेशबंदी की जा रही है अगले आने वाले 5-10 सालों के लिए कि जी अगर इलेक्शन होते हैं कभी और उन इलेक्शंस फ्री एंड फेयर हो के उसमें जनाब पीटीआई जीत जाती है तो फिर क्या होगा। ताकि आपको पता है ना, जनरल बाजवा साहब जब थे तो उस वक्त ये जब इमरान खान के खिलाफ तहरीक एतमाद आई थी तो ये खदशा था कि जी आर्मी चीफ साहब को हटा दिया जाएगा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के साहब के पास ये इख्तियार होता है। किसी भी प्राइम मिनिस्टर के पास आइनी तौर पे इख्तियार होता है कि आर्मी चीफ को बरतरफ कर सकता है। जब नवाज शरीफ साहब ने भी बरतरफ करने की कोशिश की थी 99 में, तो क्या हुआ था, कू हो गया था उनके खिलाफ, लेकिन वो कर सकते थे। तो ये इख्तियार जो होता है, अब फील्ड मार्शल को तो कोई भी नहीं हटा सकेगा और कभी भी नहीं हटा सकेगा। तो ये एक सियासी डायनामिक्स में जो अपने ओहदा है आर्मी जो फील्ड मार्शल है उनका, वो इतना बालातर हो जाएगा कि वो उसको नहीं उठा सकेंगे। एक साफ़ी हैं, सीनियर साफ़ी, वो मुझे कह रहे थे कि जी जनरल ज़ियाउल हक साहब को ना कुरान की चंद आयतें याद थी और उन्होंने पाकिस्तान पे कितना अरसा 11 साल तक वो पाकिस्तान पे रहे थे, तो हाफिज़ साहब को तो पूरा कुरान याद है। तो अब उससे अंदाज़ा लगा लें कि हाफिज़ साहब की मुद्दत मियाद अब कितनी बढ़ चुकी होगी और कितनी बढ़ेगी। तो अब इस पे बहुत तनकीद भी सामने आ रही है, तारीफ भी सामने आ रही है। लोग कह रहे हैं कि जी ये एक ऐसा ओहदा होता है कि चूँकि स्ट्रेटेजिक कमांड आपके पास होनी चाहिए, फौरी तौर पे फैसले हो सकें, जब जंग हो जाए तो क्या करना है।
مگر یہ بات بھی ہے کہ ارتکاز ہو رہا ہے طاقت کا ایک عہدے پہ، اور بہت زیادہ ارتکاز ہو رہا ہے. اب جو ایئر فورس ہے وہ بھی کمانڈ میں آ جائے گی، نیوی بھی ان کے کمانڈ میں آ جائے گی. ایئر فورس اور نیوی اگر الگ الگ رہتے ہیں تو بھی خیر آپریشنلی تو الگ ہوں گے، مگر جب جنگ ہوگی تو اس میں یہ ان کے انڈر ہوں گے، تو الگ رہ کے بھی تھرائیو کرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ ایئر فورس نے اپنے آپ کو کتنا مضبوط کیا، کتنا جدید کیا، کس طرح انہوں نے ملٹی پرونگ اسٹریٹجی اپنائی تھی اور وارفیئر میں جدت لائے تھے، جس کا بہت فائدہ ہوا تھا. تو یہ ضروری ہے کہ ان کی اپنی آپریشنل ایک انڈیپینڈنس برقرار رہے. تو یہ بہرحال ایک اس کے بہت دور اثرات ہوں گے. اس کے ظاہر ہے میں نے آپ کو بتایا کہ کوئی الیکشن ہوتا ہے، نیا کوئی بندہ حکومت میں آتا ہے جو کہ مخالف ہوتا ہے تو وہ بھی ہٹا نہیں سکے گا. اس کے علاوہ عہدہ کی میعاد بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، تاحیات کا کر دیا گیا ہے، پاورز بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں، تو یہ کنسنٹریشن بہت زیادہ ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے اس کو سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ بہت بڑی کنسنٹریشن ہے ایک پاور کی. دوسری جو تبدیلی لائی جا رہی ہے وہ آئینی عدالت کے قیام کا ہے. فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا قیام، ایک نئی عدالت قائم کی جائے گی جس کا نام ہوگا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ آف پاکستان. وفاقی آئینی عدالت ہوگی، اس میں ہر صوبے کی برابر نمائندگی ہوگی. یہ عدالت آئینی تشریح، بنیادی حقوق اور وفاق اور صوبوں کے درمیان تنازعات پر فیصلہ کرے گی. یعنی یہ جو آئینی تشریح والا کام ہے سارا سپریم کورٹ سے لے کے اس عدالت کو دے دیا جائے گا. گمان غالب ہے کہ جسٹس امین الدین جو کہ آئینی بینچ کے اس وقت سربراہ ہیں وہ آئینی عدالت کے بھی سربراہ ہوں گے، اور سپریم کورٹ سے یہ عدالت بالاتر ہوگی. ان معاملات میں جو آئین سے متعلق ہیں ان میں وہ سپریم کورٹ سے بالاتر ہوگی. جو آئین کی تشریح ہے، بنیادی حقوق ہے، وہ سارے مقدمات ان کے پاس آئیں گے. آرٹیکل 184 جو کہ سو موٹو کے اختیارات سپریم کورٹ کے تھے وہ ختم کر دیے گئے ہیں، اور جو ہے وہ اب سو موٹو نہیں لے جا سکے. اس سے پہلے سو موٹو کے اختیارات پہ بہت بات ہوتی تھی کہ وہ انتظامی امور میں مداخلت کرتے تھے. ثاقب نثار نے سو موٹو لے کے ایسی تیسی کر دی تھی، لیکن بعض اوقات سو موٹو ایسی چیزوں پہ لیے جاتے تھے جو کہ عوامی حقوق کے حوالے سے تھے. اب وہ بھی نہیں لیے جا سکیں گے اور وہ سو موٹو کا کام ختم ہو جائے گا. ججز کی جو ہے تقرری وہ 3 سال کے لیے ہوگی. ججز کی تقرری صدر کریں گے وزیر اعظم کے مشورے سے، جو آئینی عدالت کے جج ہیں، اور عمر جو ان کی 68 سال ہوگی. 3 سال کی ان کی مدت ہوگی چیف جسٹس کی، اور ججز کی تقرری براہ راست وزیر اعظم کی سفارش پہ ہوگی. تو یعنی یہ ججز کی تقرری کے اختیارات بھی وزیر اعظم کو مل رہے ہیں. اور سپریم کورٹ کا کردار جو ہے وہ اپیلوں کی حد تک ہو جائے گا، محدود ہو جائے گا. سپریم کورٹ کے لیے لازم ہوگا کہ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اس کے فیصلوں کو عمل درآمد کرے، اور جوڈیشل کمیشن جو ہوگا وہ، اور عدالتی کونسل، اس میں بھی تبدیلیاں کی جا رہی ہیں. جوڈیشل کونسل میں چیف جسٹس بھی شامل ہوگا، اور فیڈرل جوڈیشل کمیشن میں یہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اس کا چیف جسٹس بھی شامل ہوگا. سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی یہ شامل ہوگا. ججز کے تبادلے اور سبکدوشی اور ضابطے کے نئے اصول بھی اس میں اپنائے گئے ہیں، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ججز اس فیڈرل شریعت کورٹ میں، فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں جن کو تعینات کیا جائے گا اور انکار کریں گے تو ان کو برطرف بھی کیا جا سکے، وہ ریٹائرڈ تصور ہوں گے. تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سے بہت سارے جو ججز ہیں سپریم کورٹ کے، ان کے جانے کا راستہ بھی کھول دیا گیا ہے. تو بہرحال ایک بہت دور رس اثرات والی، عام عوام کے لیے تو شاید اس میں کوئی خاص وہ نہیں ہے، لیکن ایک ڈھانچہ ہے پاکستان کا ریاستی، اس میں ایک دور رس تبدیلی والی ایک 27ویں ترمیم متعارف کروائی گئی ہے. اس میں جو باقی چیزیں تھیں، جو NFC ایوارڈ میں تبدیلی، صوبوں کے اختیارات، وہ نہیں سامنے لائے گئے. اور بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا اجلاس بھی ختم ہو گیا. اس حوالے سے انہوں نے بڑی سخت مخالفت کی تھی. ابھی CEC کا اجلاس ختم ہوا. شازیہ مری نے اس حوالے سے اناؤنس کیا ہے کہ جی پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ جو آرٹیکل 164 ہے جو کہ NFC ایوارڈ کے متعلق ہے، اس پہ ہم تبدیلی نہیں منظور کریں گے. صوبوں کے اختیارات کا توازن جو پہلے تھا وہی برقرار رہے گا. لیکن میں نے جیسے کل آپ کو کہا تھا، جو اصل ترمیم ہے اس پر انہوں نے حمایت کا اظہار کیا ہے. آرٹیکل 143 میں جو ترمیم ہے جو کہ فیلڈ مارشل کے حوالے سے ہے، وہ انہوں نے کہا کہ ہم اس کی مکمل حمایت کریں گے، اور آئینی عدالت کے حوالے سے جو ترمیم ہے اس کی بھی ہم حمایت کریں گے. تو گویا یہ ترمیم اب منظور ہوگی. ان کو سینٹ میں جو حکومتی اتحاد ہے اس کو 64 ارکان کی حمایت چاہیے، قومی اسمبلی میں 224 کی چاہیے. 2/3 اکثریت سے پاکستان کے آئین میں تبدیلی کی جا سکتی ہے. پاکستان کے آئین کی یہ 27ویں ترمیم ہے. پاکستان کے آئین میں کافی ترامیم متعارف کروائی گئی ہیں، اور یہ ترمیم ظاہر ہے 2/3 اکثریت سے ہوتی ہے. اور یہ ترمیم جو ہے وہ آپ کو میں بتاؤں کہ ظاہر ہے 27 نومبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں جو اس وقت کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہیں. اسی وجہ سے اب آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا کہ نومبر میں کیوں یہ ضروری تھی، اور
اس لیے 20 نومبر سے پہلے پہلے یہ کیوں پاس ہو جائے گی. تو آج پرائم منسٹر صاحب نے باکو سے جناب ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیا, ویڈیو لنک کے ذریعے اس کی منظوری دے دی. انہوں نے کہا جی میں نے نواز شریف سے بھی مشاورت کی تھی, نواز شریف صاحب سے بات کی گئی اور انہوں نے اس کی اپروول دی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا صدر زرداری سے منظوری لی, صدر زرداری نے بھی اس کی اپروول دی. اس کے علاوہ اتحادی جماعتوں MQM باقی پارٹیوں نے بھی اس کی منظوری دی. تو گویا یہ ایک متفقہ دستاویز بن چکی ہے اور ساری پارٹیوں نے اس کو اتحاد کیا. بھائی جب جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن تھی اس وقت بھی ساری پارٹیوں نے دیا تھا, نون لیگ سمیت, اور جو کہ نون لیگ اس وقت اپوزیشن میں تھی. تو ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں ہوتا ہے, اور یہ ترمیم نے منظور ہونا ہی ہونا تھا. تو یہ منظور آ گئی ہے سامنے. اب یہ ہے کہ پاکستان میں اختیارات کا ارتکاز ایک جگہ پہ ہوگا, ایک عہدے پہ ہوگا, اور آپ کو پتہ لگ چکا ہے کہ جو ہے وہ کہاں ہوگا. تو اللہ کرے کہ یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر لے کے آئے یہ ترمیم. بظاہر اس پہ بہت سارے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے. جو ماہرین ہیں, آئینی ماہرین ہیں جو وہ ہیں, بہرحال اب پاکستان میں جو آئین بنانے والے ہیں وہ سب اگر اس کے ساتھ متفق ہیں تو اس نے پاس تو ہونا ہی ہونا ہے. یہ تھی آج کی بڑی ڈیولپمنٹ تھی. اس کے علاوہ ساتھ افغانستان کے محاذ پہ آپ کو بتایا تھا کہ ٹاکس فیل ہو گئے ہیں قطر میں. رات کو عطا طارق صاحب نے اناؤنس کیا, پھر خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ جی پاکستان کا وفد استنبول سے روانہ ہو گیا. تو افغانستان اور پاکستان کے محاذ پہ بھی تناؤ باقی ہے. افغانستان اپنے الزامات لگا رہا ہے جی پاکستان نے بات نہیں مانی, اور پاکستان نے کہا کہ افغانستان نے بات نہیں مانی. ظاہر ہے پاکستان کہہ رہا تھا کہ TTP کے خلاف کارروائی کی جائے, اور TTP کے خلاف افغانستان کے طالبان جو ہے وہ کارروائی کرنے پہ تیار نہیں ہے. حالانکہ وہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہے. پاکستان کے ہزاروں فوجیوں کی اور سویلینز کی جانیں جو ہے وہ اس راہ میں جا چکی ہیں, دہشت گردی کی نظر ہو چکی ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اس معاملے کو حل کیا جائے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں آج کا سچ.